बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फिल्म इंडस्ट्री का माजी। माह अगस्त की टॉप 10 यादगार फिल्में जिनकी कहानी और गीत बेहद पसंद किए गए। तहरीर यकूब रशीद। माह अगस्त पाकिस्तानियों के लिए खास अहमियत का हामिल है क्योंकि इसी माह में अब से 74 साल कबल रब करीम ने हमें पाकिस्तान जैसी नेमत से नवाजा। तकसीम हिंद और आज़ादी के पस मंजर में पाकिस्तानी फिल्म मेकर्स ने मुख्तलिफ फिल्में तख्लीक की जिनसे मुतालिक तफसीली मजामीन जंग की गुज़श्ता अशादों में शामिल हो चुके हैं। आज के मजमून में हम ऐसी कुछ फिल्मों का जिक्र करेंगे कि जो गुज़श्ता 74 बरस के मुख्तलिफ बरसों में माह अगस्त के दौरान मंजर आम पर आए। ऐसी फिल्मों की मजमूई तादाद तो बहुत ज़्यादा है, हम इन में से सब्जेक्ट और ट्रीटमेंट के हिसाब से जो निस्बतन ज़्यादा मयारी और कामयाब रही ऐसी टॉप 10 फिल्में मुंतखब करके इन पर बात करेंगे। हदायतकार असलम डार ने मुतअद्दद उर्दू फिल्मों के बाद पहली पंजाबी फिल्म बशीरा बनाई तो कराची सर्किट में इसकी रिलीज का इहतमाम 18 अगस्त 1972 को किया गया। तो के बशीरा से कबल कराची में माह अगस्त की जो फिल्में नमाया हिट साबित हो चुकी थी इनमें चंदा, औलाद, जिला दे सौदे, अंदलीब और बहारो पुर बरसाएं बरसाओ शामिल हैं। लेकिन बशीरा ना सिर्फ सब्जेक्ट, मौसीकी, करदार, निगारी और डायरेक्शन के अतबार से आला मयारी फिल्म थी बल्कि बॉक्स ऑफिस पर भी इसका बिजनेस मुतरा बाला फिल्मों का बाला तमाम फिल्मों से ज्यादा रहा। इस फिल्म ने इस जमाने के सपोर्टिंग आर्टिस्ट सुल्तान राही को पंजाबी सिनेमा का स्टार बना दिया था। इसी फिल्म से मौसीकार कमाल अहमद को उर्दू के बाद पंजाबी सिनेमा में भी करदार कलीदी हैसियत मिली। ये फिल्म कराची सर्किट में असलम डार के क्रेडिट पर बहुत गोल्डन जुबली फिल्म थी। मजमूई तौर पर यह फिल्म कराची में 60 हफ्ते जेरे नुमाइश रही। बशीरा के रवायती हीरो हीरोइन हबीब और रोजीना थे लेकिन कहानी का असल मरकज व महवर सुल्तान राही, आलिया और इलियास कश्मीरी थे। माह अगस्त की एक और नाकाबले फरामोश फिल्म आज थी जो 10 अगस्त 1973 को रिलीज हुई। फिल्म को अली सफियान आफाकिन ने डायरेक्ट किया था जो बुनियादी तौर पर फिल्मी सहाबी थे लेकिन आज की खूबसूरत और मुनफरद कहानी पर उन्होंने बतौर हदायतकार तब आजमाई की और इस कदर मायारी फिल्म बनाई कि अच्छे अच्छे कहना मशक डायरेक्टर अंगश्त बंदा थे। आज का मयार देकर मोहम्मद अली दी ग्रेट की एक फ्रस्ट्रेटेड नौजवान के किरदार में बेमिसल किरदार निगारी के मज़ाहिर फिल्म वीवर्स को देखने को मिले। शबनम अकील कवि सायका की किरदार निगारी ने फिल्म की शोभा अदागारी को जला दी। निसार बजमी की दिलकश मयारी मौसीकी भी आस की आला खूबियों में से एक थी। निगार अवार्ड्स के तनाजर में आस को 1973 की सबसे बड़ी और सबसे मयारी फिल्म तस्लीम किया गया। बॉक्स ऑफिस पर फिल्म ने शानदार बिजनेस के साथ गोल्डन जुबली का इजाज़ हासिल किया। आज की रिलीज के सिर्फ एक हफ्ते बाद यानी 17 अगस्त को एक और बड़ी फिल्म अनमोल मंजर आम पर आ गई जिसे पाकिस्तानी सलमा के हकीकी शोमैन परवेज मलिक ने डायरेक्ट किया था। अनमोल में कहानी की हीरोइन बानो शबनम को जुरत और बेबाकी से हक पर डट जाने वाली औरत के रूप में पेश किया गया वरना इससे कबल फिल्म की हीरोइन मजलूम, मासूम और बेबस थी। अनमोल की ब्लॉक बस्टर कामयाबी ने फिल्म और फिल्मी औरत का रवायती अंदाज तब्दील कर दिया। इस फिल्म ने पाकिस्तान की तीसरी डायमंड जुबली फिल्म का इजाज हासिल किया जो मजमूई तौर पर 117 हफ्ते तक जेर नुमाइश रही। 1975 में माह अगस्त में एक अनोखी और मुनफरद तारीख रकम हुई। वो इस तरह के 1 अगस्त को हदायतकार परवेज मलक की पहचान और हदायतकार एस सुलेमान की अनारी एक साथ नुमाइश पजीर हुई। दोनों फिल्मों में
مرکزی کردار پاکستانی سینما کی خاطر عزیز جوڑی ندیم اور چپنم نے ادا کیے تھے. یہ فلمیں بہترین معیار کی حامل ہونے کے سبب عوام کے دلوں کو اس قدر لبھا گئیں کہ بار بار دیکھی گئیں. سپر سٹار ندیم کی فنی کارکردگی کا گراف بلند نظر آیا. ان فلموں میں ندیم نے نوکر کا کردار خوبصورتی سے ادا کیا. ان فلموں کی ڈائمنڈ جوبلی ہوئی اور باکس آفس پر ناقابل تسخیر کار بنا گئیں. ان فلموں کی کامیابی کے بعد ندیم بیگ سپر سٹار کے درجے پر فائز ہوئے. ان فلموں کی ریلیز کے 7 دن بعد یعنی 8 اگست کو ایک اور ناقابل فراموش فلم میرا نام ہے محبت منظر عام پر آ گئی, جسے پاکستانی سینما کے محسن شباب کنانوی نے ڈائریکٹ کیا تھا. اس سے قبل ہالی ووڈ میں ناول لو اسٹوری پر اسی عنوان کے تحت فلم بن چکی تھی. یہ ناول ایرل سیگل کا تحریر کرتا تھا. شباب صاحب نے اپنے ماحول اور روایات کو ملحوظ رکھتے ہوئے لو اسٹوری کو اردو فلم میرا نام ہے محبت کے کالم میں نہایت خوبصورت اور مہارت سے ڈھالا اور نسبتاً نو آموز فنکاروں غلام محی الدین اور بابرا شریف کو مرکزی کرداروں میں پیش کر کے ان سے یادگار کام لیا. ایم اشرف کی دلکش موسیقی نے بھی میرا نام ہے محبت کو نقش لازوال بنانے میں کلیدی رول ادا کیا. فلم نے باکس آفس پر کامیابی سے گولڈن جوبلی کا سنگ میل عبور کیا. شباب کرانوی کی یہ واحد فلم ہے جس پر انہیں بہترین ڈائریکٹر کا نگار ایوارڈ ملا. 23 اگست 2013 کو سکس سگما کی اولین پروڈیوس کرتا فلم میں ہوں شاہد افریدی ریلیز ہوئی, جسے ہمایوں سعید نے پروڈیوس اور اسامہ نے ڈائریکٹ کیا. کرکٹ کے موضوع پر یہ پاکستان کی اولین فیچر فلم تھی, کیونکہ پورا تھیم فلم شک دے انڈیا سے انسپائرڈ تھا. تاہم ہاکی کے گیم کو کرکٹ میں تبدیل کر کے بہترین معیاری ٹریٹمنٹ, اعلیٰ کردار نگاری اور عمدہ میوزک کے فراہم میں سجا کر میں ہوں شاہد افریدی کو ہر خاص عام کے لیے ایک قابل دید فلم بنا دیا گیا, جس نے باکس آفس پر دھواں دار کامیابی حاصل کی. ہمایوں سعید اور جاوید ششید کا ٹکراؤ اس فلم کا سب سے مضبوط اور دلچسپ پہلو تھا. کرکٹ میچز کے مناظر بھی فلم میں بڑی مہارت اور چابک دستی سے فلمائے گئے. اس فلم کی زبردست کامیابی نے ریوائول آف سینما کی تحریک میں تیزی پیدا کی اور انڈر پروڈکشن پروجیکٹ سرحد سے مکمل کیے گئے. فلم کا سکرپٹ واسع چودھری کے زور قلم کا نتیجہ تھا, جبکہ تاش میں ماہ نور بلوچ, متیرا, اسماعیل تارا, ندیم بیگ, حمزہ علی عباسی وغیرہ شامل تھے. 23 اگست 2018 کی ریلیز پرواز ہے جنون اور لوڈ ویڈنگ نے بھی بیک وقت کامیابی اور معیار کے حوالے سے اپنا جداگانہ مقام بنایا. لوڈ ویڈنگ فلم میں جہیز کے دیرینہ ایشو پر نئے اور جداگانہ انداز سے انگشت نمائی کی گئی. نبیل قریشی کا اعلیٰ ٹریٹمنٹ, مہوش حیات اور فہد مصطفیٰ کی بہترین کردار نگاری کے ساتھ ساتھ شانی ارشد کا دلکش میوزک لوڈ ویڈنگ کا امتیاز تھا, جبکہ ہدایتکار حسیب حسن کی پرواز ہے جنون پاک فضائیہ کے حوالے سے منائی گئی نہایت معیاری, دلچسپ اور قابل دید فلم تھی. حمزہ علی عباسی, ہانیہ مرزا, شمعون عباسی, آصف رضا میر, احد رضا میر, لیلہ زبیری, مرینہ خان اور کبرا خان فلم کے قابل ذکر ستارے تھے. مذکورہ بالا دونوں فلموں میں گو کے بزنس کے اعتبار سے پرواز ہے جنون آگے رہی, لیکن معیار کے اعتبار سے ایک بڑی فلم تھی. دسویں اور آخری فلم وہ ہے ہدایت کار احتشام الدین کی سپر سٹار, جو 12 اگست 2019 کو عید الاضحیٰ کے موقع پر نمائش پذیر ہوئی. تھیٹر اور فلم کے ماحول پر اس فلم کا خوبصورت اور جاندار سکرپٹ علی مصطفیٰ اور اذان سمیع نے تحریر کیا تھا. فلم کے موسیقار اذان سمیع تھے. فنکاروں میں ماہرہ خان, بلال اشرف اور ندیم بیگ نے نہایت شاندار پرفارمنس دی تھی. احتشام الدین کی ڈائریکشن کا معیار بھی بلند اور متاثر کن تھا. فلم نے باکس آفس پر عمدہ بزنس حاصل کیا. اللہ حافظ.